مولى محمد وجل فرجهم وسهل الله مفرجهم وزهورك اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم. آپ سب لوگوں کی نیابت میں زیارت کرتے ہیں چہار امامزادے کے نام سے یہ مرکز ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرج. یہ ذریع ہے چہار امامزادگان کی جو کہ نوادگان امام سجاد علیہ السلام ہیں. قدیم طرز تعبیر ہے اور بہت زیادہ فارنش بھی نہیں ہے یہ جگہ, لیکن بہرحال زیارت ہے. قوم میں داخل ایک زیارت ہے چہار امامزادگان کے نام سے, مرکز چہار امامزادے. زیارت کیجئے اپنے لیے اور اپنے خاندان والوں کے لیے. دعا کیجئے میرے اور میرے خاندان والوں کے لیے بھی. دعا میں یاد رکھیے گا, ہمیں آپ کی نیابت میں زیارت کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. اللہم صل علی محمد وآل محمد وجل فرجہم.